محکمہ اینٹی کرپشن پنجاب میں اکھاڑ پچھاڑ، گوہر نفیس نے ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب تعینات اعجاز حسین شاہ کو تبدیل کر دیا گیا، ایڈیشنل ڈی جی اینٹی کرپشن عبد الرب کو بھی عہدے سے ہٹا دیا گیا، چیف سیکرٹری پنجاب نے احکامات جاری کر دیے۔ اور محکمہ سکولز ایجوکیشن میں تبادلوں کا ریلا، 2500 اساتذہ کے تبادلوں کے احکامات جاری، تبادلوں کے لیے 3600 اساتذہ نے اپلائی کیا تھا، پہلے مرحلے میں 17000 اساتذہ کے تبادلے کیے گئے تھے، تبادلوں کے احکامات سکول انفارمیشن سسٹم پر جاری کیے گئے۔